आसमान की कोई एक बात को चुन लेते थे, एक बात को उचक लेते
جنات نے دیکھا کہ آسمان پہ اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ حفاظت کے لیے حفاظت کر دیا، کوئی بھی جن وہاں جاتا تو فرشتے اس کو مار کے بھیجتے تھے۔ تو اس لحاظ سے جنوں نے سوچا کہ دنیا میں کچھ انقلاب ہوا ہے، دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک اہم معاملہ پیش کرنے والا ہے جس کی وجہ سے اللہ نے آسمان پہ پہرا لگا دیا، اس لیے جنات پوری زمین میں پھیل گئے دیکھنے کے لیے کہ کیا میٹر ہے، کیا معاملہ ہے کہ اللہ نے جنات کو آسمان پہ آنے سے منع کر دیا۔ جب پورے جنات دنیا میں پھیل گئے، ایک جنات کی وہ ٹیم جس کے پاس عقل سلیم تھی، جو اس سے پہلے بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دید کو جانتی تھی، وہ ٹیم وادی نخلا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز صحابہ کو پڑھا رہے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے میدان میں جو زخم کھائے تھے پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مکہ کے مکے کے لوگ میری دعوت قبول نہیں کر رہے ہیں تاکہ طائف کے لوگوں کو تو میں اللہ کا پیغام سناؤں، طائف کے پاس پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، وہاں کے اوباشوں نے بھی پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ برا سلوک کیا، پتھروں سے مارا، پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوئی، بہت زیادہ تکلیف ہوئی۔ وادی نخلا میں پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو نماز پڑھا رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ، جب جنات کی ٹیم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب فجر کی نماز پڑھا رہے تھے تو قرآن کو سنا، جب جنات نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کو سنی تو کہا کہ خاموش رہو، خاموش رہو۔ فَلَمَّا حَضَرُوا قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِم مُنذِرِينَ، جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جلسے سے فارغ ہو گئے اپنی قوم کی طرف گئے، جنات ایک اپنی قوم کی طرف جا کے ان کو اپنے قوم کو ڈرانے لگے، یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسی، اے میرے ہمارے قوم کے لوگوں ہم نے کتاب سنی ہے، اس قرآن کلام قرآن مجید کو سنا ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے بعد نازل کیا گیا، مصدقا لما بین یدیہ، ایسی کتاب ہے جو اس سے پہلے گزری ہوئی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے، اس کے خلاف میں نازل نہیں ہوئی، یہدی الحق و الی طریق مستقیم، اور وہ سیدھے راستے کی طرف دعوت دیتی ہے۔ یا قومنا اجیبوا داعی اللہ، جنہوں نے جب دعوت کے کام کو کرتے ہوئے کہا کہ اے ہمارے قوم کے لوگوں اللہ کی دعوت کو قبول کرو، وآمینوا بھی اس پر ایمان لو لاؤ، یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب الیم، ہوگا کیا تم لوگ اگر پیغمبر پہ ایمان لاؤ گے اس قرآن پہ ایمان لاؤ گے تو ہوگا کیا، تمہارے گناہوں کو اللہ معاف کر دے گا، وہ گناہ تو حقوق اللہ سے تعلق رکھتے ہیں، حقوق العبادت کے گناہ تو معاف نہیں ہوتے، حقوق العبادت کے گناہ جو بندوں کے حق میں کوتاہی کرتا ہے جب تک بندہ معاف نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرتا، تو کہا کہ ایمان لاؤ اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، جو آدمی ایمان نہیں لاتا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا اور کائنات میں وہ اللہ کے علاوہ کسی کو مددگار نہیں پا سکتا۔ تو دیکھیے جنات کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا ہے، بہت سارے لوگ عقل پرست ہیں کہتے ہیں کہ ہماری عقل میں جو بات آئے گی اسی کو اونگ لے گی، جو چیز آنکھوں کے سامنے نظر آئے گی اسی کو اونگ لے گی، قرآن مجید کتاب اللہ سنت رسول کے سامنے وہ کیوں کیسے کیا کا سوال کرتے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک، بہت بڑا جرم۔ جب بات صحیح احادیث سے ثابت ہو جائے اور صحیح بخاری سے ثابت ہو جائے، صحیح مسلم سے ثابت ہو جائے، قرآن مجید کی کوئی آیت آئے تو اس پر ایمان لانا ہے، بہت سارے لوگ عقل کو دوڑاتے ہوئے کہتے ہیں جنات کا وجود ہی نہیں، باتوں کا عقیدہ یہ بھی ہے، باتوں کہتے ہیں کہ جنات تو ہیں لیکن وہ انسان پہ اثر انداز نہیں ہو سکتے، اس انسان کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، حالانکہ کتاب و سنت پڑھ کے دیکھیے آپ، کتاب اللہ و سنت رسول سے پتہ چلتا ہے کہ جنات کا وجود ہے، جنات کا اثر انداز ہوتے ہیں انسانوں پر، پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو ہوا، صحیح بخاری میں روایت موجود ہے، لبید بن عاصم نامی ایک شخص پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال وغیرہ حاصل کر کے پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ جادو ہوا تھا، وحی کے معاملے میں دین کے معاملے میں پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوتاہی نہیں کی، اس دیوانی زندگی کے تعلق سے دنیا کے معاملات کے تعلق سے پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ بھول ہوا کرتی تھی اور پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوا کرتی تھی، اس کے علاوہ دینی معاملات میں پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی چیز نہیں چھپایا اور کسی چیز میں نہیں بھولا، یا
یہ ہمارا عقیدہ اور ہونا چاہیے. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے, دو فرشتے آئے, کہا کہ یہ کون ہے؟ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ان پہ کیا ہوا ہے؟ جادو ہوا ہے. کس نے کیا؟ ایک سوال کر رہا تھا, ایک جواب دے رہا تھا. کہا کہ لبید بن عاصم نے جادو کیا. کس میں کیا ہے؟ فلا چیز میں کیا ہے, فلا کنویں کے پاس کر رہا ہے. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی رضی اللہ عنہ کو بلایا, کہا کہ جاؤ فلا جگہ پر, اس نے یہ جادو کر کے وہ ساری چیزیں رکھی ہیں, اس کو توڑ کے پھینک دو. حضرت علی رضی اللہ عنہ وہاں پہنچے تو دیکھتے ہیں کہ پانی کا کلر ہی پوری طریقے سے تبدیل ہو چکا ہے, اتنا خطرناک جادو اس نے کیا. صحیح بخاری کے حدیث موجود ہے. اور لوگ کہتے ہیں کہ ہماری عقل نہیں مانتی کہ جن انسان میں کیسے اثر انداز ہوتا ہے, ہم اس کو نہیں مانتے. حضرات یاد رکھیے, حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے تھے لو کان الدین بالروح لکان اسفل الخف اولى بالمسح الاعلى لقد رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظهر الخفين. لوگو, علی رضی اللہ عنہ کہتے تھے لوگو تم سمجھتے ہو کہ دین پوری عقل کے مطابق ہے, پوری طریقے سے عقل کے جو دین شریعت کے معاملات ہیں عقل کی طرف سے سوچیں گے تو کیا ہوگا؟ یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی آدمی مسح کرتا ہے موزے پہن کر, کوئی آدمی پیروں میں موزے پہنا ہوا ہے, شریعت کہتی ہے کہ مسافر ہے تو تین دن ہو تین رات مسح کر سکتا ہے وضو کے موقع پر, اور مقیم آدمی تو ایک دن مسح کر سکتا ہے. شریعت نے کہا کہ موزوں کا مسح اوپر کرنا ہے, نیچے کی جانب نہیں. اگر عقل کے مطابق نہیں ہوتا, پوری طریقے سے شریعت عقل کے مطابق نہیں ہوتی, عقل کے طور پہ سوچنے کا ہوتا, تو شریعت کہتی کہ پیروں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے پیارے نبی کو دیکھا, لقد رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يمسح على ظهر الخفين. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موزوں کے اوپری جانب مسح کیا. پتا کیا چلا؟ عقل سے شریعت کو پوری طریقے سے اپنے عقل سے نہیں سمجھا جا سکتا. کتاب اللہ اور سنت رسول میں جو باتیں بتائی گئی ہیں بعض باتیں ہمیں سمجھ میں نہیں آئی, اس پہ غیر ہے, اس پہ ایمان لا. عقل اگر دوڑائیں گے تو وہاں انسان گمراہ ہو جاتا ہے. شیطان انسان کو گمراہ کیسے کرتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شیطان انسان کے پاس آتا ہے, کہتا ہے کہ آسمان کو کس نے بنایا؟ اللہ, آسمان کو اتنی بڑی ذات ہے, زمین کس نے بنایا؟ اللہ نے بنائی. اتنی بڑی کائنات چلانے والا کون ہے؟ اللہ ہے. سورج کو کس نے بنایا؟ چاند کو کس نے بنایا؟ اس طریقے سے آتے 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 اس کو کس نے پیدا کیا, اس کو کس نے پیدا کیا, آخر میں شیطان آ کے سوال کرتا ہے اللہ ہم کو کس نے پیدا کیا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہاں پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو, کیونکہ اللہ کی ذات پہلے سے ہے, وہی ابتدا ہے, وہی انتہا ہے. یہ نہیں سوچنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں انسانوں کو پیدا کرتا ہے, دنیا کی ساری مخلوقات کو ابتدا ہے, اس کی انتہا ہے, اس کو فنا ہونا ہے. کل من علیہ فان. اس طریقے سے محترم بھائیوں, جنات کے تعلق سے جو بھی باتیں ہیں اس لیے عرض کرنا مطابق مناسب سمجھتا ہوں, بہت سارے لوگ جنات کے تعلق سے غلط غلط باتیں جس میں کس کی کوئی سرد ہی نہیں, بے بنیاد باتیں آپس میں پھیلائی جاتی ہیں. حالانکہ جنات کے تعلق سے کتاب و سنت میں بہت ساری تعلیمات شریعت نے ہمیں دی ہے. جن کا معنی کیا ہوتا ہے؟ جن کا معنی ہوتا ہے ڈھانپنا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصوم جنہ, الصوم جنہ, روزہ ایک ڈھال ہے, آگ سے انسان کو بچانے والا ہے, گناہوں سے انسان کو بچانے والا ہے. اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے تعلق سے کہ دنیا یہ وہ جنت الکافر, یہ دنیا کافر کے لیے کیا ہے؟ جنت ہے. جنت اس لیے کہتے ہیں کہ باغ, جنت کا مطلب ہوتا ہے باغ, یعنی باغ اپنے درختوں سے اس کے اندرونی حصے کو ڈھانپ لیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی کی طرف اشارہ فرمایا فلما جن علی اللیل رآہ کوکبا, کہ رات نے جب ڈھانپ لیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ستارے کو دیکھا. تو یہاں پتا چلتا ہے کہ جن کا معنی ہوتا ہے ڈھانپنا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تین طرح کی مخلوقات کو دنیا میں پیدا کیا ہے, جنات ہے, فرشتے ہیں, انسان. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنات کو انسان کو پیدا کیا, ان کے لیے اللہ نے جنت اور جہنم رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے انسانوں کو اور جنات کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ سارے کے سارے انسان, سارے کے سارے جنات اللہ کی عبادت کریں, اللہ ہی کی عبادت کریں, اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کریں. پتا چلا جنات کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں
اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا والجان خلقناہ من قبل من نار السموم، اسی طریقے سے ہم نے جنات کو آگ سے پیدا کیا. اور فرشتوں کے بارے میں آیا حدیثوں میں آتا ہے، فرشتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نور سے پیدا کیا، اپنے نور سے پیدا کیا. ایک نوری مخلوق ہے، ایک ناری مخلوق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو مٹی سے پیدا کیا. تو فرشتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو صفت رکھا ہے وہ اللہ کی کبھی نافرمانی نہیں کرتے. لوگ کہتے ہیں کہ شیطان تھا، جو شیطان فرشتوں میں سے تھا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس فرشتے بیٹھے ہوئے تھے، اس میں سے ابلیس تھا. لوگ بعض لوگوں کا گمان یہ بھی ہے کہ جن جو ابلیس تھا فرشتوں میں سے تھا. نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الکہف میں اس کی واضح طور پر بتایا وَلَقَدْ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ. وہ جنات میں سے تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وہ جنوں میں سے تھا، پتا چلا کہ وہ فرشتوں میں سے نہیں تھا. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنات کو کچھ طاقتیں دے رکھی ہے، کچھ طاقتیں دے رکھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی بڑی طاقت دے رکھی ہے کہ وہ شکل بدل سکتا ہے. صحیح روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مال کی حفاظت کرنے کے لیے، صدقے کا جو مال تھا اس کی حفاظت کے لیے متعین کیا. وہ دیکھتے ہیں کہ رات میں ایک مرتبہ رات میں ایک آدمی آیا صدقے کے مال سے چرا کے جا رہا تھا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو پکڑ لیے، کہا کہ تم کون ہو؟ اس نے کہا کہ مجھے چھوڑ دیجیے، میں بڑا مشہور آدمی ہوں، اس لیے میں نے چوری کی ہے. بہت زیادہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے گزارشیں کرنے لگا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ترس آیا، بڑے نیک تھے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، کہا کہ چھوڑ دیا. صبح میں اٹھے، پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا واقعہ بتایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پھر آئے گا. دوسرے دن پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے مطابق وہ دوسرے دن بھی حاضر ہوا، چوری کرنے لگا مال. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ اس کو پکڑ لیے، کہا کہ آج کا دن میں تجھے چھوڑوں گا. اس نے کہا کہ نہیں نہیں، میرے بیوی بچے ہیں، بڑا مشہور ہوں، ایسے ایسی گزارشات کرنے لگا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑا ترس آیا، بڑا رام آیا، کہا کہ اس کو چھوڑ دیا دوسرے دن. دیکھیے شیطان کے پاس پھسلانے کے، شیطان کے پاس لوگوں کو مٹارنے کے جو چیزیں ہوتی ہیں، چکنی چپٹی باتیں، بہت زیادہ لوگوں کو گمراہ کر سکتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت ساری باتیں گئیں، اس کو چھوڑ دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صبح میں بیان کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہارا وہ قیدی پھر آئے گا، پھر آنے والا. تیسرے دن جب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مکمل ارادہ کر لیے، جب وہ آئے گا تو اس کو پکڑوں گا ہی اور میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے جا کے آؤں گا، ارادہ کر لیا. اور تیسرے دن بھی وہ آیا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پکڑ لیے، کہا کہ تین مرتبہ میں نے تجھے موقع دیا ہے، اور تیسری مرتبہ تم چھوڑنے والے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تجھے پیش کرنے والا ہوں. اس نے ایک جملہ کہا، وعلمك کلمات، کہا کہ اے ابو ہریرہ میں کچھ کلمات تمہیں سکھانے جا رہا ہوں، اگر وہ کلمات تم پڑھ لو گے تو ہوگا کیا؟ اگر تم وہ کلمات پڑھ لو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے مال کی حفاظت کرے گا، تمہاری حفاظت کرے گا. اس نے کہا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اتنا پڑھا. اور کہا کہ اس کے بعد تم آیت کو مکمل کر لینا. پتا کیا چلا؟ جنات اور شیاطین جو سرکش ہوتے ہیں وہ بھی قرآن پڑھتے ہیں، جہاں تک ہو سکے ایک لمٹ تک پڑھ سکتے ہیں، مکمل طور سے نہیں پڑھ سکتے. جو شیاطین ہوتے ہیں اس نے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم تک پڑھ کے کہا، اس کے بعد آیت کو مکمل کر لینا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو چھوڑ دیے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صبح میں پیش کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں اس نے تو سچ کہا لیکن واقعی تو وہ جھوٹا ہے. صدق و کذوب، اس نے آج کے معاملے میں تو سچ بولا لیکن وہ حقیقت میں جھوٹا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے ابو ہریرہ، کیا تم جانتے ہو آنے والا کون تھا؟ جو تین دن سے تم ملاقات کر رہے ہو، جو تمہاری بات چیت ہو رہی ہے، وہ کون تھا؟ تمہیں پتا ہے کیا؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے نبی کون تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ شیطان تھا. اللہ، شیطان انسان کی شکل میں آیا کرتا ہے. تو حضرات ایک روایت میں اسی طریقے سے عمر بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طریقے سے مال صدقے کے مال کی حفاظت کے لیے ذمہ دار بنایا تھا. حضرت عمر بن کعب نے جب ایک آدمی کو پکڑا تھا تو اس کا ہاتھ کتے کے ہاتھ کی طرح تھا، ایک روایت میں سے ایک روایت میں. تو جنات شکل بدل سکتے ہیں. اس واقعے سے پتہ کیا چلا؟ آیت الکرسی،
وہی فضیلتوں والی آیت ہے جو آدمی رات میں پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے مال کی حفاظت کرتا ہے، اس کی جان کی حفاظت کرتا ہے، فرشتوں کو متعین کرتا ہے کہ ایک آدمی کی حفاظت کرنے کے لیے کتنی عظیم آیت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سوال کیا، اے عبید بتاؤ پورے قرآن مجید میں سب سے افضل آیت کون سی ہے؟ ہمارے سامنے ایگزام ہو، ایک صحیح جواب چوائس کرنے کے لیے چار آپشن ہو، کتنی غلطی کرتے ہیں۔ لیکن حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو پیارے نبی نے کہا جو پورے قرآن میں 6000 سے زائد آیت ہیں، کہا کہ پورے قرآن مجید میں سب سے افضل آیت کون سی بتائی؟ اللہ تعالیٰ نے عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قرآن مجید کا جو علم دیا تھا، دیکھیے کہا کہ اللہ کے نبی میں سمجھتا ہوں، میرے علم کے مطابق میں سمجھتا ہوں کہ پورے قرآن مجید میں سب سے افضل آیت اگر کوئی ہو سکتی ہے وہ آیت الکرسی ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے۔ عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پہ تھمکتے ہوئے فرمایا لِیَأْتِیکَ الْعِلْمُ یَا اَبَا الْمُنذِرِ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا مخصوص ہے کہ تمہارے لیے مبارک ہو آیت الکرسی۔ عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا، تو حضرات آیت الکرسی کی بڑی فضیلت ہے، ہمارے گھروں میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی ہم اس دعا یاد کرانے کی کوشش کریں کہ یہ آیت الکرسی بہت اہم آیت ہے، ہمیں بھی یاد ہونا ہے، ہمارے گھروں کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی یاد ہونا ہے۔ اگر کوئی آدمی اس کا اہتمام کرتا ہے جنات اور شیاطین کے شر سے محفوظ ہو سکتا ہے۔ اسی طریقے سے حضرات جنات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی طاقت دے رکھی ہے، لیکن یاد رکھیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ان کید الشیطان کان ضعیفا، شیطان کا انسان جنات انسان سے ڈرتے تھے، اس کے علم سے ڈرتے تھے، لیکن اس بعض نادان لوگوں نے جب بھی جنگل میں جاتے وہاں جا کر یہ کہنا تھا کہ اللہ کے امر میں آتے ہیں، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، کے بجائے وہ جنگل میں جاتے کسی نئی جگہ پہ جاتے تو کہتے کھڑ کر یہاں کے جو بڑا جن ہے اس کے پناہ میں ہم آتے۔ جنات نے دیکھا کہ یہی لوگ ہم جسے بڑا سمجھتے ہیں وہ ہم کو بڑا سمجھ رہے ہیں، سمجھ گئے کہ انسان کے اندر کچھ کمزوریاں ہیں، تو جان لی وہ جب بھی جاتے کہیں نئی جگہ پر نئی مقام پر وہ کہتے کہ اس جنگل کا جو بڑا جن ہے اس کے انڈر میں ہم آتے ہیں، اس کی پناہ میں ہم آتے ہیں کہ وہ ہم جب تک رہیں گے وہ ہماری حفاظت کریں۔ تو جنات کو بھی طاقت آ گئی، وہ سمجھنے لگے کہ یہ ہم سے کم مت کر، یہ تو ہم سے بڑا انسان ہے، اللہ نے اس کو بڑا شرف دے رکھا ہے، یہ خود گرنا چاہتا ہے ہمارے ساتھ۔ تو شیطان کو ایک ہمت آ گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو آدمی جو بھی اجنبی جب مقام پہ جاتا ہے، اجنبی جگہ پر جاتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس آدمی کو یہ دعا پڑھنا چاہیے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق کی شر سے میں اللہ کی پناہ میں ہوتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر لیتا ہے۔ کہ بہت سارے نادان لوگ اس طرح کے کرنے کی وجہ سے جنات کو ہمت آ گئی، وہ انسان کو تکلیف دینے لگتے ہیں، اتنی طاقت ہوتی ہے ان کے پاس۔ ایک واقعے سے ہم لگا سکتے ہیں اس کا اندازہ، حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ، سلیمان علیہ السلام کا واقعہ جو کہ سورۃ النمل میں موجود ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس پرندے موجود تھے، اس کا بھی وہ حساب لیتے تھے، وہ تفقد الطیر فقال ما لی لا اعبد هد ام کان من الغائبین، ایک پرندہ تھا اس کا نام ہدہد تھا، وہ پرندہ ایک دن غائب ہو گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا لہ اعذبنہ عذابا شدیدا او میری حکومت میں بھی ایک عورت جو شرک کر رہی ہے، کہا کہ کون ہے جو اس کا
تخت لے کے میرے پاس آ جائے. اس کے حاضر ہونے سے پہلے بڑا واقعہ, تو اس میں سے ایک جن تھا عفریت, جو سرکش جن ہوتا ہے. اس نے کہا قال عفریت من الجن انا آتیك به قبل ان تقوم من مقامك, کہا کہ اے سلیمان اللہ نے مجھے اتنی طاقت دے رکھی ہے, اتنی طاقت دے رکھی ہے, تم بیٹھے ہو نا, بیٹھنے سے لے کر اٹھنے کے درمیان میں اس کو اس کے تخت کو لا کر تمہارے ساتھ پیش کر دوں. دیکھیے کتنی بڑی طاقت دے رکھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا اور اس پہ ایمان لانا ہے. کہاں ہے وہ لوگ عقل کے گھوڑے دوڑانے والے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جنات کو اللہ نے اتنی بڑی طاقت دے رکھی ہے کہ آپ کے سلیمان تمہارے بیٹھنے سے لے کر اٹھنے کے درمیان اس کو لا کے پیش کر دوں گا. قال الذي عنده علم من الكتاب ان اعطيك به قبل ان يرتد اليك الطرف. وہاں پر ایک آدمی بھی موجود تھا, اس نے کہا کہ اے سلیمان اللہ نے مجھے وہ طاقت دی ہے کہ تم آپ چھپکنے تک اس کے درمیان میں لا کے تمہارے سامنے اس کے تخت لا کے پیش کر دوں گا. تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک شکلوں میں بڑھتے ہیں. روایت میں کہ جنات پرندوں کی شکل میں اڑتے رہتے ہیں, پرندوں کی شکل میں پس اوقات بہت سارے جنات پرندوں کی شکل میں اڑتے رہتے ہیں, اور پس اوقات بعض جنات سانپ بچھو کی شکل میں گھومتے رہتے ہیں, اور بعض جنات کتوں کی شکل میں گھومتے رہتے ہیں. واقعہ ہوا کیا, ایک مرتبہ غزوہ خندق ایک صحابی نئی نئی شادی ہوئی تھی, کہا کہ اللہ کے نبی گھر جانا چاہتا ہوں, نہیں نہیں شادی ہوئی ہے بیوی بی کے پاس جانا چاہتا ہوں. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جا رہے ہو, راستے میں کوئی دشمن ملے گا, نیزا بھی لے کے جاؤ. نیزا لے کے جا رہے تھے, گھر کے پاس دیکھا, گھر کے پاس جا رہے تھے, ان کی بیوی بی گھر چھوڑ کے باہر آ کے کھڑی ہو گئی. اس صحابی کو بڑا غصہ آیا, کہا کہ تم بے پردہ ہو, باہر آ کے کھڑی ہوئی ہو, نیزا مارنا چاہ ان کو. بیوی بی نے کہا تھوڑا صبر کرو, جاؤ اندر دیکھو کہ میں کس کی بات آئی. وہ صحابی صحیح روایت ہے گھر میں داخل ہوئے, دیکھا کہ بڑا اشتہا بیٹھا ہوا, بڑا سانپ بیٹھا ہوا ہے. تب وہ سانپ کو دوڑا رہے ہیں, وہ سانپ بھی بھاگ رہا ہے, یہاں تک کہ جب دیکھا گیا تو دونوں بھی مرے ہوئے ہیں. سانپ نے ان پہ حملہ کیا اور انہوں نے سانپ پہ حملہ کیا. وہ حقیقت میں کیا تھا, وہ جیت تھا, وہ سانپ جیت تھا. پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ لوگوں مدینے میں جنات آئے ہوئے ہیں, جو مسلمان ہوئے ہیں انہیں تین بار پوچھو, جی ہو تو چلے جاؤ, جی ہو تو چلے جاؤ, جی ہو تو چلے جاؤ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی. تو اس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں یہ بھی فرمایا الکلب الاسود الشیطان, کالا کتا شیطان ہے جو بالکل کالا ہوتا ہے. مدینے میں پہلے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا سارے کتوں کو مارو, لیکن بعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کالے کتے کو مارو. تو اس طریقے سے کتوں کی شکل میں جنات اور شیاطین دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں, پھرتے رہتے ہیں. انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ طاقت دے رکھی ہے کہ وہ شکل بدل سکتے ہیں. اگر کوئی انسان اس پہ حملہ کر دیا, وہ بھی انسان پہ حملہ کر سکتے ہیں, لوگوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. جیسے کہ اس واقعے سے پتا چلتا ہے کہ ایک صحابی پہ اس نے حملہ کیا تھا, یہاں تک کہ اس صحابی کی جانی چلے گئی. اسی طریقے سے جنات کھاتے بھی ہیں, پیتے بھی ہیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک مرتبہ ہم اچانک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غائب آئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم غائب ہو گئے. پوری رات صحابہ کر کے ڈھونڈے کہاں چلے گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, پوری رات ڈھونڈے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں ایک جگہ سے آتے ہوئے نظر آئے. صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی پوری رات ہم بڑا بڑے پریشان تھے, ہم سمجھ رہے تھے کہ کوئی آپ کو چک لے گیا ہے, ڈر گئے ہم اللہ کے نبی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے میرے صحابہ حقیقت میں بات یہ کہ جنات میرے پاس آئے تھے, جنات کی رانی سے ایک جن آیا تھا, مجھے لے کے چلا گیا ان کے خاندان کے پاس, لے کے گیا اور میں وہاں جا کے قرآن مجید پڑھا. وہاں پر میں نے انہوں نے کہا کہ ہماری غذا بتائیے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاتھ میں دعا کی ہڈی کے بارے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں ہڈی پر پیشاب مت کرو, ہڈی کے ذریعے سے استنجا نہ کرو, گوبر سے استنجا نہ کرو, کیونکہ یہ تمہارے بھائیوں کا کھانا ہے. کون سے بھائی؟ اسلامی بھائی. مومن ہونے کے ناطے وہ بھائی بنتے ہیں, المسلم واخر المسلم کی طرح. کہا کہ وہ تمہارے بھائیوں کی غذا ہے, اس پہ پیشاب استنجا نہیں کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا, اگر کوئی آدمی ہڈی کھا کے پھینکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہ گوشت چلا دیتا ہے, وہ گوشت کیا ہوا ان کی غذا بن جاتی ہے. اسی طریقے سے گوبر ان کے جانوروں کا, ان کے جانوروں کی غذا بن جاتی ہے, کتب احادیث کے بعد میں معلوم ہوتی ہے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنات کو, جنات کے بہت سارے جگہیں بھی بتایا ہے, خلا خلا جگہ پر جنات ہوتے ہیں. نبی
بازار شیطان کا مرکز ہوتا ہے. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو سمجھاتے ہوئے کہا کہ تم سب سے پہلے بازار میں جانے والے مت بنو اور سب سے آخر میں نکلنے والے مت بنو. تو اس طریقے سے شیطان بازار میں اپنا جھنڈا گاڑتا ہے اور دنیا کی ساری برائیاں وہاں پر ہمیں موجود آتے ہیں موجود دیکھنے کو ملتی ہے, اسی لیے کہ شیطان کا حملہ وہاں پر زیادہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے بیت الخلاء وغیرہ میں جنات کا حملہ ہوتا ہے, جنات وغیرہ رہتے ہیں. اسی لیے شریعت میں تعلیم دی گئی کہ جو آدمی دعا پڑھ کے جاتا ہے اس کو شیطان کوئی نقصان نہیں پہنچاتا. اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں برے جنوں سے اور خبیث جنوں اور خبیث جنات کی شر سے, میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں. یہ پڑھ کر دعا بیت الخلاء میں داخل ہونے کی تعلیم دی گئی. اسی طریقے سے معزز بھائیوں, کوئی آدمی دنیا میں شیطان کے شر کے دنیا میں کوئی آدمی جادوگروں کے شر میں مبتلا ہوا ہے یا کسی عاملوں کی شر میں مبتلا ہوا ہے تو بہت بڑا نقصان ہے انسان کے عقیدے کے طور پر. سب سے بڑی بات یاد رکھیے کہ آدمی یہ عقیدہ رکھے کہ دنیا میں جو بھی جن ہے جو بھی شیطان ہے نقصان پہنچانے والا فائدہ پہنچانے والا اللہ ہے. وہ اللہ کی اجازت کے بغیر اللہ کی اذن کے بغیر دنیا میں وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. مدعی لاکھ برا چاہے کیا ہوگا وہی ہوتا ہے جو حضور خدا ہوتا ہے. تو اس لحاظ سے محترم بھائی عقیدہ یہ رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے شر پہنچتا ہے نقصان پہنچتا ہے. یہ مت سوچو کہ فلاں آدمی ہمیں نقصان پہنچائے گا جنات کی وجہ سے کوئی آدمی شرک میں مبتلا ہوتا ہے. میں نے گزشتہ ہفتے واقعہ بھی سنایا تھا, وہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کی بیوی تھی, انہوں نے گلے میں کچھ تابیز ڈالا تھا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے منع کیا کہ گلے میں تابیز ڈالنا شرک ہے نکالو. انہوں نے ایک جواب دیا میں تو نکالوں گی اسے لیکن میری آنکھوں میں جو درد ہے وہ درد ایک تابیز ڈالنے سے ختم ہوتی ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اصل میں کیا ہے یہ جنات یہ جادو کا جادوگروں کا فتنہ ہے کہ یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آدمی مشرک بن جائے اللہ کے ساتھ شرک کرے, اس لیے وہ لوگوں کے پاس آ کے تکلیف دیتے ہیں. جب اس کی مراد پوری ہوتی ہے تو وہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ دعا پڑھو اذهب البأس والناس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اگر کوئی آدمی یہ پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے نقصان نہیں پہنچاتا. اسی طریقے سے شیطان کھاتا پیتا بھی ہے اور ہمارے کھانے میں شریک بھی ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں شام کے وقت آدمی جب گھر کا دروازہ بند کرتے ہوئے بسم اللہ نہیں پڑھتا, کھاتے ہوئے بسم اللہ نہیں پڑھتا, شیطان اس گھر میں داخل ہوتا ہے اور اپنے شیطان کی ٹیم کو بلاتا ہے, کہتا ہے کہ لوگوں آج تمہارے رہنے کا گھر مل گیا اور تمہارے لیے کھانے کے لیے آج کھانے کا انتظام ہو گیا. جو وہ کھاتا ہے شیطان اس کے ساتھ کھاتا ہے. اگر تو آدمی گھر کو داخل ہوتے ہوئے گھر میں بسم اللہ پڑھتا ہے, بسم اللہ پڑھ کے اپنے گھر کا دروازہ بند کرتا ہے, بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھاتا ہے, شیطان کہتا ہے لا مبیت ولا عشاء, لوگوں آج کے دن تمہارے لیے نہ کھانا ہے اس گھر میں نہ آج کے دن تمہارے لیے اس گھر میں رہنا ہے. تو اس لحاظ سے یاد رکھیے بہت سارے لوگ دعاؤں کا اہتمام نہیں کرتے. دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فإن الشیطان يفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة, کہا کہ اس گھر سے شیطان بھاگ جاتا ہے جس گھر میں سورۃ البقرہ کی تلاوت ہوتی ہے. بہت کرو تو صحیح, ہمارے گھروں میں گانا بجانا میوزک کتنا عام ہو چکا ہے. ہمارا فون رنگ ہوتا ہے تو میوزک آتی ہے. یہ سب شیطان کو بہت پسند ہے, شیطان ایسے گھروں میں بسیرا کر لیتا ہے. ہمارے گھروں میں قرآن مجید کی آواز نہیں آتی تو اس لحاظ سے شیطان بسیرا کر لیتا ہے, شیطان کے آنے کے اندیشے ہوتے ہیں. اس لحاظ سے گھروں میں کثرت سے قرآن مجید پڑھنے کی کوشش کرنا ہے. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ وہ آدمی شیطان کا بھائی ہے جو آدمی اسراف کرتا ہے, اسراف کرنے والا. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, وہ آدمی شیطان کا بھائی ہے جو آدمی اسراف کرتا ہے مال میں خرچ کرنے میں کسی بھی لحاظ سے. اس لحاظ سے شیطان کے بھائی نہیں بننا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا تصابو من الشیطان, کسی آدمی کو جوانی آتی ہے اس پہ کنٹرول کرنا ہے. تو آدمی بہت سارے لوگ ایسی آواز نکالتے ہوئے اور جوانی لیتے ہیں, شیطان اس سے ہنستا اور خوش ہوتا ہے. شیطان کو موقع نہیں دینا چاہیے. یہ بہت ساری باتیں تھیں, میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے والے اور سننے والوں کو پروردگار ہم تمام کو کتاب اللہ اور سنت رسول کی روشنی میں ہم تمام کو زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما, حق بات کو ہمیں جاننے اور حق بات کو لوگوں میں پھیلانے کی توفیق نصیب فرما. اللہ کرے آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم.
حكيم انه تعالى جبار كريم ملك بر رحيم ورب حليم.